کہاں تھی پر خطا کی قسمت میں سے کرم کے کہاں تھا قابل میں سے کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی بند پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ انہی کے در سے خدا ملا گئے اس کا پتا چلا ہے انہی کے در سے خدا ملا ہے انہی سے اس کا پتا چلا ہے نا جو خدا نما ہے وہ آئینا جو خدا نما ہے جمال حسین حضور ہی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے